صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز سامعین کرام، مختصر سے خطبے کے بعد اس سے قبل کہ کچھ گزارشات عرض کروں، اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ اپنے حبیب لبیب رعوف الرحیم کے صدقے و طفل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو حق سننے کی، سمجھنے کی، قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عزیزان گرامی، آج ماہ رمضان کی 3 تاریخ ہے اور اس دن سیدتنا خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا کا یوم وصال کا دن ہے. سیدتنا خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا کا نام فاطمہ، لقب بتول و زہرہ ہے. نبی کریم رعوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سب سے چہیتی شہزادی ہیں. آپ کی پیدائش کے سال میں اختلاف ہے. کچھ بزرگوں نے لکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف 41 تھی جب آپ کی پیدائش ہوئی. بعض نے لکھا کہ اعلان نبوت سے 1 سال قبل، اور بعض نے اعلان نبوت سے 5 سال قبل لکھا. سیدتنا خاتون جنت کی عظمتوں اور رفعتوں پر آج کچھ گفتگو ہوگی. ام المؤمنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صاحبزادی سیدہ فاطمہ سے بڑھ کر کسی کو عادات و اطوار اور نشست و برخاست میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے مشابہت رکھنے والا کسی کو نہیں دیکھا. سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب سفر کا ارادہ فرماتے تو سب سے آخر میں سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مل کر سفر پر روانہ ہوتے، اور جب سفر سے تشریف لاتے تو بھی سب سے پہلے سیدتنا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آتے. آپ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرماتے کہ میرے ماں باپ تجھ پر قربان. سبحان اللہ. اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے، جس نے اسے ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا. سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اسے تکلیف دینے والا مجھے تکلیف دیتا ہے اور اسے مشقت میں ڈالنے والا مجھے مشقت میں ڈالتا ہے. سیدنا علی سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سیدہ فاطمہ پاک سے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالی تیری ناراضگی پر ناراض اور تیری رضا پر راضی ہوتا ہے. ام المؤمنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب سیدہ فاطمہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انہیں مرحبا کہتے، کھڑے ہو کر ان کا استقبال کرتے، ان کا ہاتھ پکڑ کر اسے بوسا دیتے اور انہیں اپنی نشست پر بٹھا لیتے. اور بزرگان دین نے لکھا اور فرمایا کہ سیدتنا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے وصال سے قبل سیدتنا اسما بنت عمیس رضی اللہ تعالی عنہما سے فرمایا کہ میرا جنازہ لے جاتے وقت
اور تدفین کے وقت پردے کا پورا لحاظ رکھنا. انہوں نے کہا کہ میں نے حبش میں دیکھا کہ جنازے پر درخت کی شاخیں باندھ کر ان پر پردہ ڈال دیتے ہیں. پھر انہوں نے کھجور کی شاخیں منگوا کر ان پر کپڑا ڈال کر سیدہ پاک کو دکھایا. آپ نے پسند فرمایا اور پھر بعد وصال اسی طرح آپ کا جنازہ اٹھا. اور سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت کے دن ایک ندا کرنے والا غیب سے آواز دے گا کہ اے اہل محشر اپنی نگاہیں جھکا لو کہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گزر جائیں. عزیزانی گرامی ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ آپ وہ ذات ہیں جس کے آنچل کو آسماں تک نے بھی کبھی نہ دیکھا. آپ شرم و حیا کا پیکر اور با پردہ خاتون تھی. دنیا میں کسی غیر محرم نے آپ کا جنازہ بھی نہ دیکھا. جیسا کہ آپ نے ابھی سنا کہ آپ کی وصیت میں یہی تھی کہ شب کی تاریکی میں میری تدفین کی جائے. عزیزانی گرامی عورتوں پر آپ کا بڑا احسان ہے کہ آج بھی جنازے کو ڈھک کر لے جایا جاتا ہے. اب ذرا اگر دور حاضر کو بھی ہم دیکھیں کہ یورپ و امریکہ نے آزادی کے نام پر اور برابر کے حقوق کا جھوٹا خواب دکھا کر خواتین کو گھر سے بے گھر کر دیا. آج وہی عورت اپنے حقوق کا مطالبہ کرتی ہوئی کبھی سڑک پر نظر آتی ہے تو کبھی کورٹ کچہری کے چکر کاٹتی ہے. مگر اسلام نے عورت کو کل بھی عزت دی تھی اور آج بھی اپنے دامن کی ٹھنڈی ہوا دیتا ہے. سب سے پہلے اسے مظلوم کہا, پھر سر سے چادر اتاری اور پھر مردانہ کپڑا پہنا کر مردوں کی صف میں یہ کہہ کر سب کے آگے کھڑا کر دیا کہ یہ کمزور ہے. اور ہمارے مردوں کا بھی یہی حال ہے کہ زلفیں اتنی لمبی کہ اگر کوئی پیچھے سے جا رہا ہو تو یہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ بھائی جان جا رہے ہیں یا یہ بھابھی جان جا رہی ہے. اور پھر زیور کا یہ عالم فلی لوڈڈ کہ ایک کلائی پر بھی چین, دوسری کلائی پر بھی دو دو چین اور گلے میں بھی چین, ہر طرف چین ہی چین اور پھر بھی سبھی یہ بے چین ہیں. اور پھر کچھ پارٹ ٹائم بھی ہیں کہ جو منڈے سے لے کر جمعے تک ساجد صاحب ہیں اور ہفتے اور اتوار کو ساجدہ صاحبہ ہیں, ہفتے اور اتوار کو راشد صاحب ہیں اور پیر سے لے کر جمعے کو راشدہ صاحبہ ہیں. بہرحال میں عرض کر رہا تھا کہ اسلام نے عورت کو کل بھی عزت دی تھی اور آج بھی عزت دی ہے. سیدہ خاتون جنت کے وصال کا دن ہے. سیدہ تونا خاتون جنت ایک مثالی ذات کا نام ہے. اگر عورت اپنا وقار چاہتی ہے تو خاتون جنت کے دامن میں جگہ حاصل کرے, دونوں جہاں میں سرخ روحی ہوگی. اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو سیدہ پاک کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. کیوں رضا آج گلی سونی ہے, اٹھ میرے دھوم مچانے والے. وما علینا الا البلاغ المبین.